غازی پورہ شکرگنج سے ہم آپ کی خدمت میں اب ایک اور کلپ کے ساتھ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت سے سجاوٹ کو دکھانے کے لیے حاضر ہے۔ صاحب دیکھ سکتے ہیں ہمارے کیمرامین معین خاطری صاحب، ہم ابراہیم خاطری صاحب کو بتا رہے ہیں گھروں کو سجایا گیا ہے مکمل طور پہ، ابھی سجاوٹ کا عمل جاری ہے۔ صاحب دیکھیے ایک نوجوان سیڑھی پہ ابھی وہ لائٹیں باندھ رہے ہیں، تو یہ عمل پورا جاری رہے گا اور 12 ربیع النور شریف کی شام آتے آتے تک حیدرآباد کی ہر گلی، ہر سڑک، ہر کونا ایک جشن کا منظر پیش کرے گا۔ حیدرآباد کے مسلمانوں کے جوش کو ہم سلام کرتے ہیں۔ شکر گنج کی ایک چھوٹی سی گلی ہے سب دیکھ سکتے ہیں، لیکن سجاوٹ میں کوئی کمی نہیں، جہاں تک نظر جاتی ہے لائٹ کی جو ہے مکمل سجاوٹ آپ کو نظر آ رہی ہے۔ ہم یہاں موجود افراد سے بات کریں گے۔ آپ کا نام صاحب؟ سید عتیق علی ہے میرا نام۔ عتیق علی صاحب، اس سجاوٹ کے بارے میں آپ کچھ بات کریے۔ جی ہم لوگ ہر سال سجاتے ہیں، 5 سال سے سجا رہے ہیں ادھر، ہمیشہ سجا لیتے آ رہے ہیں ابھی تک۔ 5 سال سے سجا رہے ہیں، آپ کا اس سجاوٹ کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ خوشی منانا ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ان کے تمام خیالات قبول فرمائے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں خوشی منانے کے لیے یہ لائٹ لگاتے ہیں۔ آقا دو عالم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری آمد پر جو خوش ہوتا ہے ہم اس سے خوش ہوتے ہیں۔ آپ تمام کو مبارک، شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کے جذبوں قبول فرمائے۔ آمین، شکریہ۔